मेरा नाम सलमान तूर है और मैं आप सब की तरह एक पीटीआई का सपोर्टर हूँ और ये समझता हूँ कि आने वाले इलेक्शंस में हमें ज़रूर पीटीआई को सपोर्ट करना चाहिए। और ये बेसिकली वीडियो का मकसद भी यही है कि हम किस तरफ जा रहे हैं और हम क्या कर रहे हैं और क्या जो हमारी डायरेक्शंस हैं पीटीआई को सपोर्ट करने के लिए, क्या वो सही हैं और हमें कुछ और करने की ज़रूरत है या नहीं। एक्चुअली कुछ दिन पहले, बल्कि 2 दिन पहले ही मैंने एक फेसबुक पे एक मैसेज पोस्ट किया था इसी हवाले से, और आई जस्ट गॉट अ फीलिंग कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो मेरी बात से इत्तफाक करते थे, और इसीलिए क्योंकि मैं सब कुछ उसमें लिख नहीं सकता तो मैंने सोचा कि मैं एक वीडियो छोटी सी बना के पेस्ट करूं ताकि जो कुछ मैं कहना चाहता हूं या जो कुछ मैं सोचता हूं वो आप सब तक पहुंचे। और मैं बिल्कुल गलत हूँ और मुझे ठीक होने की ज़रूरत हो तो आप ज़रूर मुझे गाइड कीजिएगा। सो बेसिकली मैं सोचता है कुछ इस तरह हूँ कि आजकल आप देख रहे हैं सोशल मीडिया पे ये जो नेटवर्किंग साइट्स हैं इनके, फेसबुक, ट्विटर, एवरी सेकंड पोस्ट जो कि पाकिस्तान से रिलेटेड है या किसी पाकिस्तानी की है वो इमरान खान को प्रमोट कर रहे हैं। और हम सब बेसिकली उसमें जितना हस्ब तौफीक मैं कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ मैं भी करता हूँ उनको सपोर्ट करने की, पीटीआई को सपोर्ट करने की। मगर इसके साथ साथ हमें एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत है। क्या हम जो कुछ कर रहे हैं हमें उसका मतलब भी पता है कि हम क्या चीज़ पोर्ट्रे कर रहे हैं, किस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं और क्या होने जा रहा है। एक्चुअली अगर हम सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान को सपोर्ट करते जाएंगे बग़ैर ये सोचे समझे कि इस मुल्क के प्रॉब्लम्स क्या हैं, किस तरह के हैं और कहाँ से ये चीज़ें शुरू हुई हैं, तो हम मेरे नहीं ख्याल में किसी भी तरह किसी नतीजे पे पहुंच सकेंगे। और उसकी सबसे बड़ी एक एग्ज़ाम्पल है कि कुछ अर्सा पहले, बल्कि हमारे बाप दादा के ज़माने में क्या हुआ कि एक इंसान आया, उसका नाम था जुल्फ़िकार अली भुट्टो। हमने वो चीज़ जो कि एक इंसान को ख़ुद हासिल करनी थी वो उस इंसान के साथ जोड़ दी। लाइक रोटी, कपड़ा और मकान तो मैंने हासिल करना था, यानी कि मेरी ज़िम्मेदारी है अपने ख़ानदान के लिए चीज़ें करना। हमने कहा भुट्टो आएगा तो रोटी, कपड़ा और मकान आएगा। भुट्टो आया, चला गया, और आज तक हम फंस गए उस नैरेटिव में, उस एक नारे में जिसका जो था जिए भुट्टो। मुझे सिर्फ डर इस बात का लगता है कि जिस तरह हम अंधाधुंध अपनी तमाम उम्मीदों को, अपनी तमाम पिछली की हुई गलत चीज़ों को सिर्फ और सिर्फ एक इमरान खान के साथ जोड़ते जा रहे हैं, क्या ये सही है? क्या हम इमरान खान को कहीं एक और भुट्टो तो नहीं बनाने वाले कि पहले नोडेरो था और फिर मियाँ वाली, जहाँ पे जाके लोग जो हैं वो सारा वक्त रोते पीटते रहेंगे, और कल क्या होता है किसको पता है। हमें इमरान को सपोर्ट करना है, हमें इमरान खान को सपोर्ट करना है, हमें इमरान खान का बाजू बनना है इस नेशन को, इस यूथ को, ना कि हमें इमरान खान से अपनी उम्मीदें लगा के उसके लिए चीज़ें और मुश्किल करनी है। कुछ अरसे पहले मैं सुन रहा था, हसन निसार ने एक बहुत अच्छी बात की कि इमरान खान सियासत का वसीम अकरम है, उसने गलतियां भी करनी हैं और हमें इस चीज़ के लिए रेडी होना चाहिए। वो हर चीज़ आके सॉल्व नहीं कर देगा, मगर वो अच्छी एफर्ट ज़रूर करेगा जिसका हमें पूरा यकीन है। सो प्लीज़ काइंडली जब भी हम इमरान खान के बारे में या इमरान खान से अपनी उम्मीदें जोड़ें तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि हमने इमरान को इमरान रहने देना है और उसको उस तरह ही देखना है जैसे आज तक उसने अपना आप दिखाया है। हमें उसको भुट्टो नहीं बनाना, हमने जिए इमरान का नारा नहीं लगाना, ये हमारा मकसद नहीं है और ना ही हम चाहते हैं। और बल्कि मेरे तो ख्याल में ये भी कहना गलत नहीं होगा कि हम ये अफोर्ड भी नहीं कर सकते, क्योंकि कल उसके नाम पे कौन आके हमारे रगों में बचा हुआ बाकी खून भी चूस ले, हमें नहीं पता। सो काइंडली ट्राई टू अंडरस्टैंड कि
بھٹو چلا گیا, اس سے ریلیٹڈ لوگوں نے who have nothing to do with بھٹو, انہوں نے ہمارے ساتھ جو کچھ کیا وہ برا ہی حال ہو گیا ہمارا. سو اس لیے try to save things as much as possible. اور دوسرا میرا ایک اور ایکچولی یہ ریکویسٹ میری اسپیسیفکلی تحریک انصاف کے تبدیلی رضاکاروں سے ہے, کیونکہ میں اتنا دور ملک سے بیٹھا ہوں, میں خود کنٹریبیوٹ کر نہیں سکتا سوائے کہ جو اب میں کر رہا ہوں. میرے خیال میں جب تبدیلی رضاکار جائیں گھر گھر منشور کی انفارمیشن دینے, پی ٹی آئی کے منشور کی, ان کو چاہیے کہ وہ یہ بھی ایجوکیٹ کریں لوگوں کو کہ سسٹم نہیں بدلے گا جب تک لوگ خود میں تبدیلی نہیں لائیں گے. میری گلی صاف نہیں ہوگی اگر میں خود اپنی گلی کی صفائی کا خیال نہیں رکھوں گا. عمران کے آنے یا عمران جیسے بہت سو کے آنے یا جانے سے کچھ نہیں ہونے والا. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, تبدیلی گھر سے آئے گی. عمران کے آنے سے سب سے زیادہ تکلیف کس کو ہوگی؟ کبھی ہم نے سوچا اس بندے کو جس کو ٹیکس دینا ہے, جس کی دکان پہ آج تک کبھی ٹیکس والا نہیں آیا, پھر وہ ٹیکس والا آئے گا, وہ آ کے پوچھے گا کہ ٹیکس دو بھائی, کیا کر رہے ہو. کسان کو سستا بیج تو ملے گا, مگر پھر اس کے بعد کسان کو یہ بھی کہا جائے گا جاؤ ٹیکس جمع کراؤ. انڈسٹریلسٹ سے ہر سال کے آخر میں وصولی ہوا کرے گی. یہ آسان نہیں ہے. ہم لوگ اس کے لیے مجھے نہیں پتا کتنے % تیار ہیں. آفس دفتر پیشہ والوں کے تو جو گورنمنٹ سیکٹر میں ہوتے ہیں ان کی تو پہلے ہی تنخواہ کٹ کے آ جاتی ہے. مگر یہ تبدیلی ہمیں اپنے اندر لانی ہے, اور میرے نہیں خیال میں 10 لاکھ یا جتنے بھی نمبر اس وقت تبدیلی رضاکاروں کے لیے کوٹ کیے جا رہے ہیں, اتنی بڑی فورس پاکستان میں پہلے کبھی تھی. اور اگر آپ لوگ یہ ایکسرسائز کرنے جا رہے ہیں, لوگوں کو بتانے جا رہے ہیں آپ کیا کریں گے, تو خدارا میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ بھی ساتھ بتائیں کہ انہوں نے بھی چینج ہونا ہے. اگر میں اپنے بچے کے لیے ایک ڈیفرنٹ جو ہے اسٹینڈرڈ رکھوں اور دوسروں کے لیے ڈیفرنٹ, تو طبقاتی نظام ختم نہیں ہونے والا. تبدیلی اس معاشرے کو, اس جنریشن کو, اور ہمارے گھروں میں جتنے بھی لوگ کام کرنے والے ہیں یا جو بھی ہماری سوسائٹی کا پارٹ ہے, اس کو اپنے اندر لانی ہے, پھر ہی تبدیلی آئے گی. عمران اپنا ہر چیز پروف کر چکا ہے. عمران نے دکھا دیا کہ جب وہ کرکٹر تھا تو اس نے کیا کیا, جب وہ ہاسپٹل کے لیے کھڑا ہوا تو اس نے کیا کیا, نمل یونیورسٹی کیسے بنی, اور اب اتنی بڑی تحریک جو اس وقت ملک میں چل رہی ہے, دیٹ از انکریڈیبل. مگر اب ہماری ذمہ داری ہے ایز اے یوتھ کہ ہم عمران کا بازو بنیں. مجھے یہ سوچنا ہے, مجھے یہ نہیں سوچنا کہ عمران آ کے کیا کرے گا, مجھے یہ سوچنا ہے کہ میں کس طرح عمران جیسا یا عمران سے بہتر بنوں گا. دنیا میں جو چیز ہو گئی بقول عمران کے, جو چیز آپ کے سامنے ہے وہ اچیویبل ہے. بڑے خواب رکھیں تو آپ ان کی طرف اپروچ کرتے ہو. یہ ملک, یہ جو 60-70 سالوں کی ہم نے مصیبت اپنے سر ڈالی ہے, یہ سب کرپشن, یہ ایک عمران کے بس کی بات نہیں ہے. ہمیں ہزاروں عمران چاہیے, ہمیں ہزاروں عمران سے بہتر چاہیے, اور ہمیں ہی عمران ہم میں سے ہی ایک ہے. ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. مجھے اتنا بہتر ہونا ہے کہ میں عمران کی جگہ جا کے بیٹھ سکوں کل کو. مجھے عمران سے بہتر بننا ہے, تبھی یہ ملک بدلے گا, تبھی چیزیں بدلیں گی. عمران نے ہمیں ایک رستہ دکھایا ہے. عمران خان اور اس کی پارٹی اس اندھیرے میں ایک آپ یہ سمجھیں کہ پچھلے 5 سالوں میں ہمارے سامنے دھند ہی دھند تھی, مگر عمران اور پی ٹی آئی نے وہ صبح روشن ہمیں دی ہے جس کو دیکھ کے ہم اپنی منزل کو دیکھ سکتے ہیں. مگر ہم وہاں جا نہیں سکتے جب تک ہم خود ایفرٹ نہیں کریں گے. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. ہمیں خود ایفرٹ کرنی ہے, ہمیں تبدیلی اپنے اندر لانی ہے, اور یہی بیسیکلی میری اس ساری ڈسکشن کا فوکس ہے. آئی تھنک میں فیض کے اس لائن سے اپنی اس ٹاک کا اینڈ کروں گا کہ
آئیے ہاتھ اٹھائیں ہم بھی، ہم جنہیں رسم دعا یاد نہیں، مگر ضرور جس کو جتنی توفیق ہے وہ اس حد تک عمران خان کو سپورٹ کرے، پی ٹی آئی کو سپورٹ کرے، اور اس طرح سپورٹ کرے کہ انشاءاللہ کل ہم عمران خان کو اپنا پرائم منسٹر دیکھیں انشاءاللہ۔ اس دعا کے ساتھ اور اس امید کے ساتھ، پاکستان زندہ باد۔